बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल जावेद। आज 9 जून और मंगल का दिन है। नाजरीन, मुज़फ़्फ़राबाद में हसास इदारों ने कार्रवाई करते हुए रा के 5 दहशतगर्दों को गिरफ़्तार किया है और एक बड़ी तबाही का मंसूबा जो आज़ाद कश्मीर में भारत का था उसे नाकाम बना दिया गया है। 5 दहशतगर्दों के कब्ज़े से हसास दस्तावेज़ात और दीगर आलात जो बरामद हुए हैं उसकी रोशनी में मज़ीद छानबीन की जा रही है। इस हवाले से अपनी इस व्लॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, पेशावर का इलाका हसन खेल है, वहाँ पर अस्करियत पसंदों ने FC पोस्ट पर हमला किया है और इस हमले में बताया ये जा रहा है कि FC के 6 जवान शहीद हुए हैं और इसमें 8 अस्करियत पसंद हलाक हुए हैं। इस हवाले से इस व्लॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, आज़ाद कश्मीर की जो कलदम जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी थी उसके रहनुमाओं की गिरफ्तारी में मदद देने पर 1 करोड़ रुपए का इनाम मुकर्रर किया गया है और इस सिलसिले में आज़ाद कश्मीर के महकमा दाखिला की जानिब से बाकायदा अहकामात भी जारी कर दी गए हैं। इस व्लॉग में इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, इस व्लॉग में हम वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के हवाले से भी बात करेंगे। इस मुलाकात में कायदे जमीयत मौलाना फजल रहमान साहब ने सूबाई हुकूक के हवाले से तहरीक इंसाफ का भरपूर साथ देने का ऐलान किया है। इस व्लॉग में इस पर भी बात करेंगे। नाजरीन, इससे पहले कि मैं अपनी व्लॉग की तफसील में जाऊँ, आप तमाम दोस्तों से ये गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और अगर चैनल पसंद आए तो इसे लाइक भी करें। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर में पहले ही हालात इस निच पर हैं कि वहाँ पर बाकायदा खौफ व हिरास की फ़िज़ा अब भी मौजूद है और ऐसे में पाकिस्तान के हसास इदारों ने आज़ाद कश्मीर में तबाही फैलाने का खौफनाक मंसूबा नाकाम बना दिया है और भारतीय एजेंसी रॉ के तरबियत याफ्ता 5 ख़तरनाक दहशतगर्दों को पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ने गिरफ़्तार कर लिया है। इन 5 गिरफ्तार अफराद की निशानदही पर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ने एक बड़े असलहा के ज़ख़ीरे को भी अपनी तहवील में ले लिया है, जबकि हसास दस्तावेज़ात भी बरामद कर ली गई हैं। दहशतगर्दों से मज़ीद तफ्तीश की जा रही है और इनसे की जाने वाली तफ्तीश से मुतल्लिक सनसनीखेज़ इंकशाफात की तवक्का की जा रही है। नाज़रीन, इससे ये साबित हो गया है कि भारत बराह रास्त आज़ाद कश्मीर के हालात को ख़राब करने में मुलव्विस है और इसका ये वाज़िया सबूत है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने कमाल महारत से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हुए मुज़फ़्फ़राबाद के इलाका चेला से 5 ख़तरनाक तरबियत याफ्ता दहशतगर्दों को गिरफ़्तार किया है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है सिक्योरिटी इदारों की और इससे भारतीय अज़ाइम भी खुलकर सामने आ गए हैं। इसलिए कश्मीर के अवाम मुत्तहिद हो जाएं और वो अपनी मुसल्लह फ़ौज की पुश पर खड़ी हो जाएं, क्योंकि इस वक्त भारतीय अज़ाइम वाज़िया हैं और वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत कर रहा है। कश्मीरी अवाम ने हमेशा पाकिस्तान से वफ़ादारी की है और अब भी आप देखें तो कश्मीर में जगह जगह रैलियां निकाली जा रही हैं और एक्शन कमेटी के ख़िलाफ़ नाराबाजी और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं। नाज़रीन, गुज़श्ता रात पेशावर के इलाका हसन खेल में अस्करियत पसंदों की जानिब से FC की पोस्ट पर हमला किया गया है। FC के बहादुर जवानों ने इस हमले को पसपा कर दिया है और फायरिंग के 2 तरफ़ा तबादले में 8 अस्करियत पसंदों की हलाकत की इत्तला है, जबकि FC के 6 जवान भी शहीद हुए हैं। बताया ये जा रहा है कि अस्करियत पसंदों ने FC पोस्ट पर कब्ज़े की कोशिश की थी, जिसे नाकाम बनाया गया है। अस्करियत पसंदों के हवाले से ये भी बताया जा रहा है कि वो अपने साथियों की लाशें जो हैं वो छोड़कर फ़रार हुए हैं। इस सिलसिले में नाज़रीन, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है और अस्करियत पसंदों की गिरफ़्तारी के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। ताहम आखिरी इत्तलात तक
ابھی مزید عسکریت پسندوں کی گرفتاری یا ان کی ہلاکت کے حوالے سے کوئی بات سامنے نہیں آئی ہے۔ ناظرین، آزاد کشمیر کی حکومت نے کالعدم قرار دی جانے والی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے عہدیداروں کی گرفتاری میں مدد دینے والوں کو 1 کروڑ روپے انعام دینے کا اعلان کیا ہے۔ اس سلسلے میں آزاد کشمیر کی وزارت داخلہ کی طرف سے ایک آرڈر جاری کیا گیا ہے، جسے متعلقہ حکام تک پہنچا دیا گیا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ جو کالعدم قرار دی گئی ایکشن کمیٹی ہے کشمیری، اس کے جو رہنما ہیں شوکت نواز میر، عمر نذیر کشمیری، سردار امان خان اور خواجہ مہران ارشد نمایاں ہیں۔ اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ جو بھی ان کی گرفتاری میں مدد دے گا اسے 1 کروڑ روپے کا انعام دیا جائے گا۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں، 8 مہینے پہلے بھی یہ کالعدم قرار دی جانے والی تنظیم جو ہے، جو ابھی تک بتایا جا رہا ہے کہ رجسٹرڈ نہیں ہے، اس نے 8 مہینہ پہلے بھی کشمیری عوام کو نکالا تھا سڑکوں پہ اور بزور طاقت وفاقی حکومت کو مجبور کیا تھا کہ وہ ان مسائل کو حل کرے، چونکہ وہ مسائل جینون تھے، یعنی وہ آٹے کے حوالے سے تھے۔ اس میں بجلی کا مسئلہ بھی شامل تھا، انہیں سب سے کم یونٹ پر کشمیری عوام کو بجلی فراہم کی گئی۔ وہ آپ دیکھیں کہ ان کا جو بجٹ ہے وہ کتنا ہے اور پاکستان ان کو کتنا بجٹ دے رہا ہے، ان کی اپنی جو ہے کوئی آمدن بھی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی حکومت نے ان کو کم ریٹ پر بجلی دی۔ اس کے علاوہ ان کو آٹے کی جو قیمت ہے وہ انتہائی کم کر کے دی، لیکن اس کے باوجود بھی 8 مہینے کے بعد یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے عہدیدار دوبارہ میدان میں آئے اور انہوں نے وہاں کے ٹرانسپورٹرز اور وہاں کے عوام سے کہا کہ وہ 9 جون سے باقاعدہ لانگ مارچ شروع کریں، اور مطلب ہے کہ جو مہاجر نشستیں ہیں اس کو ختم کیا جائے، اور جب تک یہ مہاجر نشستیں ختم نہیں کی جائیں گی اس وقت تک مطلب یہ ہے کہ یہ لانگ مارچ جاری رہے گا۔ اور انہوں نے باقاعدہ اپنے ویڈیوز کے ذریعے یہ اعلان کر رکھا تھا کہ اپنا راشن جمع کریں اور روڈ بلاک کریں۔ ایسے اعلانات جو ظاہر ہے امن کے لیے خطرہ ہوں، اور ایسے ریاست جو ہے ایسے میں ریاست در ریاست کو قبول نہیں کر سکتی۔ لیکن یہاں پر سوال یہ بھی ہے کہ یہ تنظیم ابھی تک جو ہے اس کے جو ارکان ہیں ابھی تک گرفتار نہیں کی جا سکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان ارکان کی گرفتاری کے لیے انعام کی رقم مقرر کی گئی ہے۔ ناظرین، صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے مولانا فضل الرحمان سے مفتی محمود مرکز میں گزشتہ روز اپنے وفد کے ہمراہ ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے صوبائی حقوق کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا ہے۔ اس موقع پہ دونوں رہنماؤں میں یہ اتفاقی رائے بھی ہوا کہ صوبہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں مدارس ایکٹ پیش کیا جائے گا، جسے نہ صرف پاس کیا جائے گا بلکہ اسے صوبے میں لاگو بھی کیا جائے گا۔ اس پہ اتفاق ہوا ہے۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس ملاقات کے بعد مولانا فضل الرحمان نے صحافیوں سے گفتگو کے دوران فاٹا کے حوالے سے بات کی اور کہا کہ فاٹا کا انضمام 2017 میں ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود وہاں پر کون سا نظام ہے اور اس کے کیا ثمرات ملے ابھی تک کوئی پتہ اس کا نہیں لگ رہا۔ ناظرین، مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے اس بات پہ حمایت کا اعلان کیا ہے کہ صوبے کے عوام کو پنجاب گندم نہیں دے رہا۔ اس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ وہ صوبائی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں اور صوبے کے عوام کو گندم کی فراہمی کے لیے JUI اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، صوبے کے جو وسائل ہیں وہ بجلی کے حوالے سے ہیں، وہ گیس کے حوالے سے ہیں، وہ معدنیات کے حوالے سے ہیں۔ اس حوالے سے بھی دونوں رہنماؤں کے درمیان تبادلہ خیال ہوا ہے۔ ناظرین، مولانا فضل الرحمان کی جانب سے تحریک انصاف کے ساتھ اس ملاقات کے بعد
صوبائی حقوق کے حوالے سے ان کا جو موقف ہے وہ انتہائی دلیرانہ ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے صوبے کی عوام کو جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھنے یا ان کے ساتھ بات کرنے سے بھی اعتراض نہیں کیا ہے، بلکہ انہوں نے تحریک انصاف کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ تحریک انصاف صوبے کے حقوق کے معاملے میں وہ بھرپور ساتھ دے گی اور ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہوگی۔